نحمده ونصلي علی رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے ناظرین و سامعین، آج کی ویڈیو کا عنوان ہے کہ قرآن پاک کس نبی پر نازل ہوا۔ پیارے دوستو، قرآن پاک ہمارے خاتم النبیین آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا۔